اللہ نے کیا فرمایا؟ اللہ نے کیا فرمایا؟ اللہ نے کیا فرمایا؟ اللہ نے کیا فرمایا؟ کہ دو چیزوں کو کوتاہی مت کر. ابھی آپ تین کرے نا, تین. ہاں, ایک تو نماز, ایک شادی, اور ایک چیز جب کوئی مر جائے تو اس کا جنازہ. ہاں, ایک میت کے اچھا آپ سے کیا تھا, سورت بات چاہیے آپ کیسے چلے گا؟ کتنے دن چلے گا؟ جب ان شاء اللہ تعالیٰ اثر شام مینیجر ہو جائیں گے تو اس میں اور چار چاند لگ جائیں گے, کیونکہ ہم تو بہت ہی نالائق آدمی ہیں, ہمیں اتنا تجربہ ہی نہیں کام کرنے کا, ہم تو ہر چیز ان سے پوچھ پوچھ کرتے ہیں. جب وہ خود سے کرسی پا کے بیٹھیں گے تو پھر یہ دائرے کا تو نام اتنا روشن ہو جائے گا. سی او صاحب کے بارے میں کیا ٹاسک رہے ہیں؟ سی او صاحب کے بارے میں کرشنا کے آدمی, کرشنا کی پرسنالٹی ہو. ان کی شخصیت ایسی ہے کہ ہم نے ان سے بہت کچھ سیکھا, ہم بہت کچھ سیکھا ان سے, اور سیکھ رہے ہیں بیٹا, اور اب تک سیکھ رہے ہیں, ہمارے اکاؤنٹ ڈپارٹمنٹ کے بارے میں کیا رائے ہے؟ ہمارے اکاؤنٹ کے بارے میں یہ ہے کہ اکاؤنٹنٹ ہوا بہت سارے موجود ہیں, ٹھیک.